میرا علیوں کے امام دے دو پنجتن پاک کے نام ہم محفل ایسا جائے بڑی دیر سے ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے محفل ایسا جائے بڑی دیر سے تم جو بنا بات بنے گی میرا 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 تم جو بنا بات بنے گی دونوں جگہ لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو لجپال کرم اب کر دو منگتوں کی جھولی بھر دو بھر دو تاسا سب کا جتنی خیر سے تیرے ہاتھ میں ہاتھ سرکار اپنے منگتوں پر ایک بار ہم نے محفل ایسا جائے اور کیفیت والے لوگوں کے لیے شعر قلب نظر میں نور سمایا قلب نظر میں نور سمایا ایک سرور سا ذہن بچھایا ذہن بچھایا جب میرا لگے پلانے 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 میرے ہوش لگے ٹھکانے ایسی بھی ہے میں نے میں دستگیر سے میرے میرا ایسی بھی ہے میں نے میں دستگیر اور جو قادری فقیر ہے وہ تو یہ کہتا ہے یہ دل یہ جگر ہے جو غوث پاک کا چاہنے والا ایک مرتبہ ذرا ہاتھوں کو غوث پاک کے نام پر اٹھا کر بولے ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار ڈالو نظر کرم سرکار اپنے منگتوں پر ایک بار